بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج نورانی قاعدہ کا لیسن نمبر 3 یعنی تختی نمبر 3 حرکات پڑھیں گے۔ حرکات زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں۔ زبر زیر پیش کو جلدی پڑھنا چاہیے، کھینچنا نہیں چاہیے۔ تو چلیے آج کا سبق شروع کرتے ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ تختی نمبر 3 حرکات، زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں۔ زبر زیر پیش کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں۔ الف ہمیشہ خالی ہوتا ہے، جو الف خالی نہ ہو وہ حمزہ ہے۔ زبر کی آواز اوپر کو اٹھتی ہے۔ تو اس طرح سے یہ لہجے کے ساتھ بچوں کو زبانی یاد کروائے۔ جیسے حمزہ زبر آ، اس کو حمزہ پڑھیں گے کیونکہ اس پر زبر ہے۔ زبر ہو، زیر ہو، پیش ہو، جزم ہو، جب اس پر کچھ ہوگا تو اس کو حمزہ پڑھیں گے۔ اگر زبر زیر پیش کچھ بھی نہیں ہے تو پھر اس کو الف پڑھیں گے، وہ الف ہوتا ہے۔ حمزہ زبر آ، با زبر با، کھینچیں گے نہیں اور جھٹکا بھی نہیں دیں گے۔ تا زبر تا، سا زبر سا، جیم زبر جا، حا زبر حا، خو زبر خو، دال زبر دا، ذال زبر ذا، را زبر را، زا زبر زا، سین زبر سا، شین زبر شا، صاد زبر صا، ضاد زبر ضا، طا زبر طا، ظ زبر ظ، عین زبر ع، غین زبر غ، ف زبر ف، قاف زبر ق، کاف زبر ك، لام زبر ل، میم زبر ما، نون زبر نا، واو زبر وا، ها زبر ها، حمزہ زبر آ۔ اس میں دو زبر ہیں، وہ غلط ہے، ایک زبر ہونا چاہیے۔ یا زبر یا، یا زبر یا، مشق، درس۔ یہ اس کو 3 طرح سے پڑھیں گے۔ پہلے رما پڑھیں گے، پھر ہجے، پھر اجرا۔ 3 طریقے سے اس کو پڑھا جاتا ہے۔ درس، دال زبر دا، را زبر را، در، سین زبر سا، درس۔ تو اس طریقے سے پڑھیں گے۔ پھر اجرا کریں گے۔ دال کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں۔ دا، را کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں۔ در، سین کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں۔ درس، ودع، واو زبر و، دال زبر دا، ودع، عین زبر ع، ودع، واو کے اوپر زبر ہے،
زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، و دال کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، و د عین کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، و دع عبد عین زبر ع با زبر با عب دال زبر دا عبد عین کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، ع با کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، عب دال کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، عبد کسب کاف زبر کا سین زبر سا کسا با زبر با کسب کاف کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، کا سین کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، کسا با کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، کسب دخل دال زبر دا خو زبر خو دخو لام زبر لا دخل دال کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، د خو کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، دخو لام کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، دخول بلغ با زبر با لام زبر لا بلا غین زبر غو بلغ با کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، با لام کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، بلا غین کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، بلغ وجد واو زبر و جیم زبر جا وج دال زبر دا وجد اجرا کریں گے، واو کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، و جیم کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، وج دال کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، وجد سجد سین زبر سا جیم زبر جا سجا دال زبر دا سجد سین کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، سا جیم کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، سجا دال کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں، سجدا تو اس کو تین طرح سے پڑھا جاتا ہے، روا پھر ہجے اور پھر اجرا، تو اس طرح سے پڑھیں گے۔